Assalamu alaikum, dear audience. This is Muhammad Khan Mehdi with Inside Reality. Obviously, I'm coming with another session. यकीनन आप खैरियत से होंगे. Today we will discuss on the same issue, the hot burning topic, Russia and Ukraine. अब ये काफ़ी developments आए दिन इसमें शिद्दत आ रहे हैं और इसमें काफ़ी हद तक जो इन्वेजन है रशिया का वो ग्राउंड लेवल पर वो कामयाब रहा है रशिया का. देखें अब वो कीव जो कैपिटल सिटी है उसकी तरफ उसकी पेशकदमी जारी है वो, और वो चाहते हैं किसी भी वक्त उसको गेदर कर लें, कैप्चर कर लें. और रशिया की ये इंटेंशन हो सकती है क्योंकि वॉर में ब्लाइंड होते हैं वॉर, तो ये वो उसके कैपिटल सिटी को कैप्चर करके जो उनके प्रेसिडेंट हैं ज़ेलेंस्की के मुताबिक फर्स्ट उनका रशिया का टारगेट ज़ेलेंस्की है और सेकंड उसकी फैमिली है, उसको वो हिट कर सकते हैं. और रशिया चाहते हैं कि जो रिजीम है यूक्रेन के अंदर वो प्रो वेस्ट है. ये नाजरीन आपको पता चले कि अंदर क्या हो रहे हैं. वो चाहते हैं कि प्रो वेस्टर्न जो गवर्नमेंट है उसकी वो तख्ता उलट लें. इससे पहले 2014 में रशियन प्रो एक आया था एक सदर वहाँ पर, उसको अवाम के रिबेलियन एक्ट का सामना करना पड़ा. फिर वो अपने घर गए क्योंकि उन्होंने रशिया के फेवर में वो प्लेबिसाइड किया था, इसके अंदर एक रेफरेंडम करवाया था. अभी जो सूरत हाल है अभी ये नेटो फेवर है. नेटो की फेवर में ये जो प्रेसिडेंट है ज़ेलेंस्की साहब वो चाहते हैं कि नेटो के साथ इसकी शमूलियत बरकरार रहे और शमूलियत हो नेटो के अंदर. तो रशिया किसी भी वक्त किसी भी टाइम ये नहीं चाहेगा किसी भी वक्त कि वो नेटो में आप उसकी इंक्लूजन हो, क्योंकि रशिया नेटो की एक्सपेंशनिज़म को अपने लिए एक थ्रेट समझते हैं. और उन्होंने रशिया के अमेरिका के सामने ये शर्त भी आयद की थी कि हम आपकी इन्वेजन को आप हमारी सिक्योरिटी जो स्ट्रेटेजिक लोकेशंस है वहाँ पर ना आए, फिर हम जंग नहीं चाहते. मगर नेटो ने प्रॉपर कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया. आज के जो डेवलपमेंट्स है उसकी तरफ मैं आपको ले जाऊँगा और अमेरिका का क्या रिस्पॉन्स रहा है, किस तरह से हम रशिया पे और इसके अलावा इंडिविजुअल पुतिन के ऊपर वो सैंक्शन लगाने जा रहे हैं वो किस नौयत का होगा, इसके हवाले से हम डिस्कस करेंगे. और इंडिया इस गेम में बुरी तरह से फंस चुका है और उनकी जो डिविंडलिंग पोजीशन है और वो कोई क्लियर स्टेटमेंट भी नहीं दे पा रहे हैं. और सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर भी उन्होंने एक खामोश लहजा अपनाया और अपने वोट उन्होंने एब्सटेन कर लिया, ना रशिया के फेवर में ना यूक्रेन की. हालांकि उन्होंने श्योर करवाया था यूक्रेन को कि वो उनके फेवर करेंगे. तो इस हवाले से भी डिस्कस करेंगे और पाकिस्तान का विविध रोल एंड रिस्पॉन्सिबल रोल और उभरता हुआ खारजा पॉलिसी उसको भी हम डिस्कस करेंगे. और जो भयानक वार का सिचुएशन हुआ है उससे हलाकतों की तादाद और जो ड्रामेटिकली उन्होंने यूक्रेन ने भी एक अच्छा रिस्पॉन्स दिया है रशियन एग्रेशन के ख़िलाफ़, तो उस हवाले से भी डिस्कस होगा. इससे पहले हमारे न्यूली ऑडियंस से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि आप मस्तनद खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें. So let's move towards this story which is very interesting and मगर ये तल्ख हैं, बीटर हैं, जो है जब मटेरियलिस्टिक चार्म इंसान के ऊपर हावी हो जाते हैं तो वो अपने तमाम बाउंड्रीज़ को भूल जाते हैं. यही वॉर्स में होते हैं. जब वर्ल्ड वार 1 और वर्ल्ड वार 2 के अंदर लाखों इंसानों का ज़िया होता है, करोड़ों इंसान लोकमा अजल बन जाता है, फिर भी इंसान खुसूसन जो मटेरियलिस्टिक और हेजमोनिक रिजीम्स होते हैं वो अपनी दुनियावी मकासद को हासिल करने के लिए इंसानियत को क्रश कर लेते हैं. रिजीम्स के दरमियान फ़ाइट होते हैं, सिविलियन इसके जद में आ जाता है. यही सिचुएशन अब यूक्रेन और रशिया के बीच जो जंग है इसमें दुनिया को देखने को मिल रहे हैं, किस तरह से अवाम क्रश हो रहे हैं. अब इसमें जो अहम रोल जो मेन रोल जो की रोल अदा करना था वर्ल्ड पावर्स, दे आर एक्टिंग लाइक अ साइलेंट स्पेक्टेटर. वो सिर्फ ड्रामे देख रहे हैं, वो सिर्फ खेल तमाशा देख रहे हैं और आगे अगर कोई हेल्प नहीं कर रहा. सिविलियंस मोर देन 500 सिविलियन की डेथ हो चुकी है यूक्रेन में और इंसानियत का एक अलमिया है. और इस हवाले से आज का जो हॉट सब्जेक्ट जो रहा है यूक्रेन के हवाले से इंडियन टाइम्स को मैं काउट कर रहा हूँ. ज़ेलेंस्की ही लुक्स वेरी वाइब्रेंट. हमें उसकी तारीफ़ करना होगी क्योंकि उन्होंने बता दिया कि हम अपने नेटो ने हमें अकेला छोड़ा है मगर हम आखिरी हद तक लड़ेंगे और अपनी ज़मीन की प्रोटेक्शन हम खुद कर लेंगे और हम जंग के मैदान में मैं खुद सबसे आगे पहले निकलूँगा एज अ लीडर ऑफ द लैंड. उनका कहना था इंडियन टाइम्स के मुताबिक ज़ेलेंस्की, दिस इज़ आवर लैंड, आवर कंट्री, द ट्रूथ इज़ दैट इट्स आवर चिल्ड्रन एंड वी विल प्रोटेक्ट इट from any sort of invasion.
ہمارا لینڈ ہے, ہماری سرزمین ہے, ہمارے بچے ہیں, ہم نے خود اس کی حفاظت کرنی ہے. اور کئی ریسورسز کے مطابق انہوں نے رشیا کے کئی جیٹس کو بھی گرائے ہیں, مار گرائے ہیں, اور ان کی کئی سینکڑوں فوجیوں کو انہوں نے اغوا بھی کر لیا ہے. تو دونوں سائڈ سے ڈسٹرکشن ہے, تباہی ہے, مگر رشیا نے کافی اندر گھس کر انویٹ کر لیا ہے. اس کے علاوہ یونائٹڈ نیشن کی جو سیکورٹی کونسل تھا, ان کے وہاں پر بھی ایک کنڈیمنیشن ایکٹ پاس کیا گیا ہے, جس میں 11 ممالک نے رشیا کے خلاف فیور میں دیا. انڈیا, چائنا اور یو اے ای نے ایبسٹین کیا. اور مودی نے, جو میں آپ کو فیکٹ بتاتا چلوں, گیم یہ ہوا ہے, سیکنڈ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ مودی نے یہ ایشور کروایا تھا یوکرینین پریزیڈنٹ کو کہ رشیا کے ساتھ میں بڑے دوست ہوں, اس کے میں ایلائز سے, تو اس کو میں کنونس کر سکتا ہوں وہ آپ کے اوپر جنگ نہیں کریں گے, آپ کے انڈر انویٹ نہیں کریں گے. اب جب رشیا نے اس کے برعکس کام کر لیا تو مودی کی جو وہ پالیسیز تھے, اسٹریٹجیز تھے, وہ سارے کلیپس ہو گئے. اس کو تو چاہیے تھا کہ ایک پازیٹیو سٹانس لیتے, اور ان کا یہی توقع تھا یوکرین کا کہ وہ یوکرین کے حق میں یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل میں اس کے فیور میں ووٹ دیں گے. مگر انہوں نے پھر وہی اپنی دوغلا پالیسی کو شو کر لیا اور کسی کے حق میں بھی نہیں دیا اور باہر نکل گئے وہاں سے. تو انہوں نے آج کال کیا ہے, زیلنسکی نے مودی کو کال کیا ہے کہ آپ تو ہمارے حق میں بول رہے تھے, یہ کہہ رہے تھے کہ آپ رشیا کو سٹاپ کریں گے, ایگریشن سے روکیں گے اور وار ہونے نہیں دیں گے. اب تو انہوں نے نہیں کیا ہے, تو آپ اس میں اب آپ کا رول بنتا ہے. تو اب ان کی پالیسی اب واضح نہیں ہو رہی ہے, ایدر ٹو جوائن یوکرین اور ٹو گو ان دا رشین بلاک, کیونکہ دونوں کے ساتھ اس کے اچھے روابط ہیں, تعلقات ہیں. تو ڈیویلٹی دکھانے پر مودی رجیم یہاں پر مجبور ہو چکے ہیں. اور پاکستان کا اگر موقف دیکھا جائے تو پاکستان پہلے سے ہی دن سے ہی رشیا کے حق میں, اسٹانس میں انہوں نے پاکستان نے اپنی ورڈکٹ دیا ہے اور کہا ہے کہ رشیا کی جو اسٹریٹجک پوزیشن ہے اس کو کسی طرح آنچ نہیں آنا چاہے. نیٹو کے ایکسپینشنزم کے خلاف پاکستان نے پہلے بھی کہا ہے اور اب بھی کہا ہے کہ نیٹو کے لیے یہ الاؤ نہیں ہے, یہ کوئی نیٹو کے لیے کوئی پروٹیکشن نہیں کہ وہ کسی دوسرے کی ساورنٹی کے اندر آ کر ان کے اسٹریٹجک لوکیشن کو تھریٹ کر سکیں. وار کی اگر ہم بات کر لیں تو وار کسی بھی صورت کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتا. یہ رادر ہمیں سکفلز, بلڈ شیڈ, میسیکر اور ہیومینیٹیرین کرائسس کی طرف لے جاتے ہیں. امریکہ کا جو اس کے رسپانس رہا ہے, امریکہ بڑے دعوے کر رہے تھے کہ ہم رشیا کو اس طرح کرارا جواب دیں گے اور ڈیسائسٹیولی ہم اس کو اس بیٹل کے اندر ہم ان کو صحیح سبق سکھائیں گے نیٹو کے ذریعے. مگر این وقت پر آتے تو وہ اپنا بیک دکھاتے اور ایون اپنے ایسٹرن یورپ کے ایک چھوٹے سے ملک کو بچانے میں ناکام ہوتے ہیں. اس طرح امریکہ کی خارجہ پالیسی, ان کی ملٹری اسٹریٹجی یہاں پر ایکسپوز ہو جاتے ہیں کہ وہ کس طرح فریجائل ہو چکا ہے. اور چائنا نے یہ کر دکھایا کہ وہ دنیا کو بتا رہے ہیں, چائنا سینہ تان کر کی ہمارے ساتھ انڈین اوشن میں لڑنے سے پہلے امریکہ کو چاہیے کہ اپنے چھوٹے سے ایک ایسٹرن یورپ کے کنٹری کو بچائیں جو چیخ کا کر مدد کے لیے تڑپ رہے ہیں. تو دنیا کے اندر اب جو پاور کا جو گیم ہے, ریسورسز کا جو گیم ہے, اب یہ اپنے انتہا کو پہنچ چکی ہیں, جس میں ممالک ہیومینٹی, مورالٹی, سوشل بیلنس ان تمام کو بھول کر انسانیت کے اوپر چڑھ جاتے ہیں. یہی مغرب جو ہیومینٹی کا درس دیتے ہیں اور یہی مغرب کے پیروکار عرب کنٹریز جو ان کی فالو کرتے ہیں, اسلام کی گارڈین سمجھتے ہیں, وقت آنے پر یہ انسانیت کو بھول جاتے ہیں اور ایک المیہ پیدا کرتے ہیں. اگر آپ مڈل ایسٹ کی صورتحال دیکھیں, یمن میں خون بہہ رہا ہے, سیریا از بلیڈنگ, یمن از بلیڈنگ, عراق از بلیڈنگ, ایوری اسٹیٹ ہیز بین بروکن. مگر عملی طور پر اسلام کو ٹرولی فالو کرنے والا وہاں پر نہیں ہے, کیونکہ مغرب کے پیروکار ہیں, امپیرلسٹ پاورز کے فالوورز ہیں اور ہر جگہ بلڈ شیڈ کی سما ہیں. یہ ایک لیک آف جسٹس کو شو کرتا ہے. تو اوورآل جو امریکہ کا جو نیو ورلڈ آرڈر کا جو ان کی سوچ تھی وہ خطرے میں پڑ گیا ہے. اور آنے والا دور نیو نئے الائنسز بن رہے ہیں جو کہ امریکہ کے انٹرسٹ کے خلاف ابھر رہے ہیں. یقیناً یہ امریکہ کے لیے آنے والے دنوں میں جو ان کی کیپٹلسٹ اسٹرکچر ہے اور سو کال ڈیموکریٹک نارم سے ان کے لیے کافی دھچکا دے سکتے ہیں, کیونکہ چائنا اینڈ رشیا اینڈ پاکستان, دیز آر رائزنگ, ایمرجنگ is a great alliance and it's gonna combat American interests in the region. We wish for a better, peaceful, prosperous
prosperous world, devoid of scuffles, wars and bloodshed. So this was something from my side. Once again آپ سے ریکویسٹ ہے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئکن پر کلک کر لیں تاکہ آپ لمحہ مستند خبروں کے لیے ہمارے ساتھ اپڈیٹ کریں. تھینک یو فار واچنگ مائی چینل. ٹیک کیئر.